अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है रजमात एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ दिल की बात दाऊद के साथ। और जैसा कि आपको मालूम है कि ये एक ऐसा ज़बरदस्त किस्म का प्लेटफॉर्म है जहां पर आप डायरेक्ट दाऊद भाई को जो भी क्वेरी भेजेंगे हम उसी क्वेरी को आंसर करेंगे, चाहे आप वीकली हॉरोस्कोप की वीडियो में भेजें या आप इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरीज पेस्ट करें। हमारी कोशिश ये होती है कि हम आपकी क्वेरीज को पूरी तरह से कंप्लीटली ऑनेस्ट होके लाइव टैरो कार्ड के जरिए आपकी क्वेरी का आंसर दें। और आज का नाजरीन जो टॉपिक है, लोग मुख्तलिफ किस्म की धातें पहनते हैं, गोल्ड, सिल्वर में, स्टोन्स डिफरेंट किस्म के पहनते हैं, जिनसे उनका मानना यह है कि उनका ऑरा जो है वो बहुत मजबूत होता है। अच्छा, कुछ लोगों की एक डिफरेंट आइडियोलॉजी होती है, वो कहते हैं कि यार नहीं, जेमस्टोन्स पहनना ठीक नहीं है, ये शिर्क है और इससे कुछ नहीं होता, करता सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की जात है। बेशक इसमें कोई शक नहीं है कि जो होता है अल्लाह ताला के चाहने से होता है, क्योंकि अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। इसी टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए हम दाऊद भाई से आज इसी गुफ्तगू को हम जारी रखेंगे और पूछेंगे कि क्या जेमस्टोन्स का हमारी जिंदगी में कोई असर होता है, कोई इम्पैक्ट होता है। वेलकम करते हैं सर दाऊद को। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा दाऊद भाई, लोग मुख्तलिफ किस्म के जेवरात पहनते हैं, चाहे मर्द है या औरत है। गोल्ड में कुछ लोग पहनते हैं, कुछ लोग सिल्वर में पहनते हैं, कुछ लोग डिफरेंट जेमस्टोन्स भी अपनी उंगलियों में पहनते हैं। तीन तीन चार चार अंगूठियां पहनी होती हैं, ओपल, टर्कोइज, रूबी, अकीक। अच्छा, क्या इन जेमस्टोन से लोगों का ऑरा जो है वो मजबूत होता है, और क्या ये पहनना ठीक है, जायज है? सबसे पहले आपका शुक्रिया। अहम टॉपिक बात इसी टॉपिक में आपने एक बड़ी बात भी कह दी कि जी लोग कहते हैं करता सिर्फ अल्लाह है और किसी को कहना या कुछ पहनना शिरक है। तो अगर करता सिर्फ अल्लाह है तो माँ से दुआ क्यों करवाते हो? अगर करता सिर्फ अल्लाह है तो बाप की दुआ क्यों लेते हो? करता तो सिर्फ अल्लाह ही है, ऐसी है। लेकिन फिर आप वजीफा क्यों करते हो? आप सदका क्यों देते हो? करता तो सिर्फ अल्लाह ही है। तो अल्लाह अगर करते हैं और सबको पता अल्लाह के अलावा कोई नहीं कोई करता, तो मिकाईल इस्लाम की ड्यूटी बारिश बरसाना, इजराइल इस्लाम की ड्यूटी रूह कब्ज करना। तो अल्लाह ताला ने इन चीज़ों का लिंक किया है। बेहतरीन। आप याद रखिए कि अगर अल्लाह ताला ने डायरेक्ट ईमान लोगों के दिलों पे लाना था, हाँ जी। तो फिर 1,24,000 अंबिया किराम का क्या ताल्लुक है? फिर कुरान पाक डायरेक्ट हर बंदे के दिल पे उतर जाता है। हम्म। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो हमारे लिए मबूस फरमाई गई। तो अल्लाह ताला सारे काम अल्लाह ही करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने बंदे की अहमियत और इन चीज़ों की अहमियत जो अल्लाह की ही बनाई हुई है। हम्म। फिर अल्लाह ताला सूरह रहमान में फरमाता है, मरजान का जिक्र है, पत्थरों का जिक्र है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अंगूठी पहनी थी। हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने फ़िरोज़ा पहना था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी मशहूर है कि जिन्नात उसके ताबे थे। सहाबाई किराम से ये वाज़े इशारे मिलते हैं कि वो अंगूठी भी पहनते थे। हम्म। तो आप एक तसव्वुर कीजिए कि अगर आपने कोई अंगूठी पहनी हुई है, तो आपको कोई कहे कि ये इस अंगूठी से आपके हालात बदल गए। भई ये तो सोर्स है, हालात बदलने की ताकत तो अल्लाह ताला की है। बेशक। तो फिर ये भी कहते हैं कि मेरी माँ की दुआ से मेरी ज़िंदगी बदल गई। तो वहाँ पे क कहें ना कि हालात तो अल्लाह ताला ने बदले, आपकी माँ कहाँ से आ गई? हम्म। तो ये एक गलत कंसेप्ट है। इसका मैं नहीं समझता कि इसका कोई ताल्लुक है। देखें, धातों की अहमियत है। धातें जो हैं देखें, आपका पूरा जो जिस्म है, इसको आप देखें तो ये सारा केमिकल्स पे बेस्ड है। जिसमें मैग्नीशियम भी है, फास्फोरस भी है, इसमें आयरन भी है, गोल्ड भी है, हम्म। सिल्वर भी है, सारा कुछ इस पे बेस्ड है। फिर वाटर, पानी आपके जिस्म में, चाँद जब निकलता है, 14वीं के चाँद की जब किरणें फैलती हैं, आपके इमोशंस और होते हैं। जब आप हम्म। सुबह उठते हैं, तब आपके इमोशंस और होते हैं, दोपहर को इमोशंस और होते हैं। फिर सितारों, सियारों का असर हमारी ज़िंदगी में, पत्थरों का असर हमारी ज़िंदगी में। औरतों को सोना पहनने का हुक्म दिया गया है, ठीक। मर्दों को जो है वो चांदी पहनने का हुक्म दिया गया है। बाज़ औक़ात किसी का अब जो आपका टेबल होता है स्टार्स का, बिल्कुल। ज़ाइचा होता है, जायशा उसमें होता है। किसी में आपका जो है सन कमज़ोर हो तो कहा जाता है हम्म। कि गोल्ड की कुछ दिनों के लिए अंगूठी पहन लो,
یا طلسم بنا لو، اس طلسم کا بڑا اثر ہوتا ہے. لوہے مشتری جوپیٹر، ٹھیک لوہے زحل وہ ٹھیک. بنا لو، تو لوگ پہنتے ہیں بناتے ہیں، جس کا اثر بہت زبردست زندگی کے اوپر پڑتا ہے. اسی طرح جو لوگ انگوٹھی پہنتے ہیں، اس انگوٹھی میں پتھروں کا بڑا اثر ہوتا ہے، جس طرح فیروزہ روحانیت کے لیے ہے. اچھا یاقوت جو ہے وہ اگر کسی کی شادی نہیں ہوئی ہے تو روبی پہننے کے لیے دیا جاتا ہے. ٹھیک. اس کے علاوہ آپ کے معاملات سے متعلقہ جو پتھر آپ کو سوٹ کرتا ہے وہ پہننے کے لیے دیا جاتا ہے. تو اس کا اثر آپ کی زندگی میں بھی پڑتا ہے اور روحانیت میں بھی پڑتا ہے. ٹھیک. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں، ان کو پہننے سے، ان کو رکھنے سے فائدے ہوتے ہیں، کامیابی ملتی ہے. جس طرح آپ نے لاسٹ ٹائم خوشبوؤں کا کہا تھا، ہاں جی. تو خوشبو کا اثر بھی آپ کی زندگی کے اوپر پڑتا ہے. دیکھیں خوشبو جو ہے، اگر وہ خوشبو جو کہ آپ دم کر کے پڑھتے ہو، مختلف کلام پڑھ کے پڑھتے ہو، تسخیر کے لیے، کاموں کی رکاوٹ دور کرنے کے لیے اثر انداز ہوتی ہے. اسی طرح جو انگوٹھی آپ مخصوص کلام پڑھ کے، جو انگوٹھی آپ مخصوص کلام پڑھ کے پہنتے ہو، تو اس کے پیچھے اس کلام کی مخلوق اٹیچ ہو جاتی ہے. زبردست. اور جو آپ سلور کا چھلا یا سلور کی جو ہے بینگلز پہنتے ہو دم کروا کے، ہوتا اچھا یہ سسٹم کیا چلتا ہے، جب کوئی بندہ آپ کے اوپر جادو یا جنات کا اٹیک کرتا ہے نا، یا جی. حملہ کرتا ہے، تو جو مخلوق آتی ہے نا شیطانی، وہ سب سے پہلے دیکھتی ہے کہ اس کے پاس کوئی حفاظت کی چیز تو نہیں ہے، حفاظت کی دعا تو نہیں اس نے کوئی پہنی ہوئی. جس طرح کئی لوگ منزل پہن لیتے ہیں، منزل کا نقش پہن لیتے ہیں. ٹھیک. کئی لوگ جو ہے انگوٹھیوں پہ دم کروا کے پہننا ہوتا ہے. کئی لوگوں نے لو پہنی ہوتی ہیں. تو وہ آ کے اٹیک کرتی ہے، تو دیکھتی ہے اگر قرآن آیات کوئی حفاظت کی چیزیں پہنی ہوئی ہیں تو وہ اٹیک کم کرتی ہے، اثر کم ڈالتی ہے. اور کسی نے حفاظت کی کوئی چیز پہنی نہیں ہوتی تو وہ پھر اس کا اٹیک سخت قسم کا ہوتا ہے. پھر یہ بھی دیکھا جاتا ہے جب کسی کی طرف سے اٹیک، جادو جنات کا حملہ ہوتا ہے، تو یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ اس کا تعلق کسی بزرگ یا اللہ والے کے ساتھ تو نہیں ہے. وہ جو جن ہوتا ہے، جو پیچھے مخلوق آ کے دیکھتی ہے، اگر وہاں پہ اس کا تعلق کسی بزرگ یا اللہ والے کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ پھر اس طریقے کی وہاں پہ نیگیٹیوٹی نہیں آتی. اور پھر جب وہ بندہ اپنے کسی بڑے کے پاس جاتا ہے، وہ چیک کر لیتے ہیں اور اس کو ختم بھی کر دیتے ہیں. اس لیے اکثر لوگ جو بزرگوں اور بڑوں کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، بے شک. وہ ان کو عنایات دیتے ہیں. جیسے کہ وہ گھڑی دم کر کے دے دیتے ہیں، انگوٹھی دم کر کے دے دیتے ہیں، لوہے کا چھلا، چاندی کا چھلا، لوہے کی چوڑی، چاندی کی چوڑی اور بریسلیٹ، ٹھیک ہے. یہ چیزیں دم کر کے دیتے ہیں. یا خوشبو دم والی دیتے ہیں. تو اس دم کیا ہے، اس پہ کلام الہی پڑا جاتا ہے، اس میں پاور آ جاتی ہے. دیکھو وہی پانی ہوتا ہے جو آپ پیتے ہیں، بالکل اسی ٹھیک. پانی کے اوپر سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ فلق، سورہ ناس پانی دم کر کے دیا جاتا ہے. اسی میں ٹھیک اللہ ہو نے گیا. شفا رکھ دی، اسی ٹھیک میں پاور رکھ دی. ٹھیک ہو گیا. وہی پانی ہے جو عام ہے، وہی پانی ہے جو آب زمزم والا ہے. وہی پانی جو کڑوا تھا، اسی پانی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنا لاب دہن جو ہے پھینکا تو وہ میٹھا ہو گیا. ٹھیک. تو لوگ ترستے ہیں کہ اس کنویں پہ جائیں جہاں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پیا، اور جب پانی میٹھا ہو گیا تو لوگ وہاں سے تبرکات کے طور پہ سعودی عرب سے لے کر آتے ہیں. بے شک. آب زمزم نسبت کس سے تھی؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے. بے شک. جاتے ہیں زیارات میں، وہاں پہ پانی بھی لے کر آتے ہیں، کھجوریں بھی لے کر آتے ہیں. یہ جو ہے مٹی لے کے آ جاتے ہیں کربلا سے، مٹی کو وہاں پہ امام زامن لے کے آ جاتے ہیں لوگ. تو کیوں کرتے ہیں یہ؟ اس لیے کہ ان کی نسبت بھی ہوتی ہے اور اس میں سے ریز نکلتی ہیں جس کا اثر. اچھا کئی لوگ کئی درباروں پہ جاتے ہیں، وہاں پہ اپنی ٹوپی، اپنی انگوٹھی یا اپنی وہ چیزیں مس کرتے ہیں تاکہ اس کے فیوز و برکات اس کے اندر آئیں. اور جو بندہ بزرگوں کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، روحانیت کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، جب وہ اس کے اوپر دم کرتا ہے، کئی لوگ اپنے بزرگوں کی تبرکات سنبھال کے رکھتے ہیں. ایسے تبرکات سے متعلقہ کتنی آپ کو مثالیں ملیں گی کہ کسی کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بال تھا، اس کو ملا تھا تبرکات میں. تو اس نے جب دو بھائی تھے، تو جب ان کا والد فوت ہوا تو ان کے حصے میں جو ہے وہ جائیداد کی تقسیم آئی. تو ایک بھائی نے کہا کہ آدھا بال تم رکھ لو، آدھا بال تم رکھ لو. تو دوسرے بھائی نے کہا نہیں، آپ ساری جائیداد لے لو، مجھے یہ بال ہی کافی ہے. تو اس نے ساری جائیداد دے دی اور وہ بال اپنے پاس رکھا، اور اس کی برکت سے اس کو سب کچھ عطا ہو گیا. تو یہ تبرکات ہیں، یہ دعا ہے، یہ فیض ہے، یہ بزرگوں کی مدد ہے، یہ اللہ کا خاص کرم ہوتا ہے. جو لوگ اس کو سمجھتے ہیں نا، ان کو بڑا حقیقت کا پتہ ہے.
وہ یہ نہیں کہتے کہ یہ کام تو شرک ہے، یہ ہے وہ ہے۔ شرک ہر بندے کو پتا ہے کہ ایک بندے کی اوقات ہی کیا ہے، بے ہر شک بندہ تو اللہ سے کام کرواتا ہے، ایسے ہی ہے. لیکن یہ طریقے ہیں اللہ سے کام کروانے کے، انگوٹھی پہن لو، خوشبو لگا لو، اور کوئی چیز پہن لو، اس سے یہ ہے کہ آپ کی نسبت، یار میرے بابے نے مجھے انگوٹھی دی، دھم کر کے دی، لو میرے پیچھے دعا ہے میرے دعا ہے. بابے کی، میرے بزرگوں کی، بڑا بہترین. فرق پڑتا ہے۔ بڑا ہی خوبصورت طریقے سے داؤد بھائی نے میرے خیال سے آپ لوگوں کا جو کنفیوژن تھی آپ کے مائنڈ میں، یا جو لوگ ایک نان کلیئرٹی والا کلاؤڈ لے کے اپنے مائنڈ میں چل رہے ہوتے ہیں، داؤد بھائی نے وہ کلاؤڈ جو ہے وہ کلیئر کر دیا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ اب ہم چلتے ہیں آپ کے زبردست قسم کے کوشچن آنسر سیشن کی طرف. داؤد بھائی، پہلا کوشچن کاشف قیوم صاحب ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ سر عرصہ کوئی 5 سال میں بہت زیادہ کرائسس میں ہوں، میرا کوئی کام نہیں ہوتا، بڑی دعائیں بھی کرتا ہوں، بڑے وظیفے بھی کرتا ہوں، لیکن کچھ نہیں ہوا، مہربانی کریں، خصوصی نظر کریں. کاشف بھائی آپ کو ایک عمل بتاتا ہوں، وہ شروع کر دیجیے گا 11 دن کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم 1111 مرتبہ 11 دن پڑھیں کنٹینیوسلی، اور پانی پہ دم کر کے بھی پئیں، اور اپنے لیے دعا بھی کریں. اچھا داؤد بھائی، ماشاء اللہ آپ کے فینس بھی بہت ہیں. عائشہ سہیل کہہ رہی ہیں کہ آئی لو لسننگ ٹو داؤد جی ایز ہی شیئرز ویلیوبل نالج. بہت شکریہ عائشہ. اچھا، یہ ایک یوزر نیم ہے ایم عمران، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے کہ سگریٹ پینے سے روحانی اور جسمانی کیا فرق پڑتا ہے؟ اگلی ویڈیو جب لگائیں تو اس میں ضرور بتائیے گا. دیکھو بات یہ ہے کہ اس سے تو کوئی تعلق نہیں ہے سگریٹ پینے سے. میں آپ کو ایک بڑی زبردست بات بتاتا ہوں. کئی مخلوق ایسی ہیں جو دھوئیں پہ آتی ہیں. بعض اوقات آپ اگربتی جلاتے ہیں نا، تو اگربتی کا دھواں جنات کو اپنی طرف کھینچتا ہے. اب کئی فقیر جو ہے، فقیری لوگ، وہ سگریٹ پیتے ہیں، سگریٹ پہ مخلوق آتی ہے، جنات آتے ہیں. تو میں اس کو کیا یہاں پہ غلط بھی نہیں کہوں گا اور صحیح بھی نہیں کہوں گا. نشہ جو ہے وہ حرام ہے اگر آپ نشہ کرتے ہیں تو، لیکن صحیح، میں نے کیونکہ کئی بزرگوں کو دیکھا، فقیروں کو، جو وہ فقیر ہوتے ہیں نا، جو بڑے سگریٹ پی رہے ہوتے ہیں، اور وہ پھر کہتے ہیں جا ہو جا. اب میں کیا کروں، میں نے تو دیکھے ہیں، اور میں نے ایسے فقیروں کی دعائیں قبول ہوتی بھی دیکھی ہیں. زبردست. داؤد بھی ایک کامنٹ آیا ہوا، میرا نام فضیلت ہے، میرے بیٹا اسد اللہ کے لیے آپ نے سورت یاسین کی پہلی 9 آیات بتائی تھیں، یہ عمل کتنے دن کرنا ہے؟ 21 دن کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا، کشور کہہ رہی ہیں کہ گڈ ٹو سی یور نائس انفارمیشن. بہت شکریہ آپ کا. بھائی اجازت دیتے ہیں مجھے وظیفہ کرنے کی، میں رابعہ ہوں جی ٹھیک ہے. اور میرا نام نوشین ہے. آئی وانٹ ٹو نو وظیفہ فار می، بہت سارے پرابلمز ہیں، ہیلتھ ایشوز ہیں، پلیز ذرا گائیڈ کر دیں. نوشین آپ کے اوپر یہ دیکھیں میجیشین کا کارڈ ہے، روحانی مسائل ہیں، جادو کے اثرات ہیں، آپ اس کا روحانی حل کروائیں. بہترین. شیلا گل کہہ رہی ہیں کہ سر بہت حالات خراب ہیں، کب بہتر ہوں گے؟ شیلا گل کے حالات ٹیرو کارڈ سے دیکھتے ہیں. ہاں بالکل شیلا گل، آپ کے معاملات میں خرابی بھی ہے، طبیعت بھی خراب رہتی ہے، جسم پہ وزن بھی رہتا ہے. امید تو ہے کہ 6 یا 7 ماہ میں ہو جائیں گے. البتہ یہ ہے کہ آپ کچھ ذکر اذکار شروع کرو. سورہ فاتحہ 2 مرتبہ، آیت الکرسی 11 مرتبہ، اور چاروں کل 3 مرتبہ. سکینہ بنت خورشید ہیں، وہ کہہ رہی ہیں طبیعت بہت خراب رہتی ہے، جس میں بیماری میں سکون نہیں ملتا، وظیفہ بتا دیں. ہاں جی، جادو کے اثرات ہیں، چیزیں، جنات مسلط ہیں. ان جنات کو ختم کرنے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ 505 مرتبہ 11 دن پڑھو. سردار علی جویا 17/11/2011 کی ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے. والدہ کا نام رمضانہ بی بی. کہہ رہے ہیں اسٹڈیز میں دل نہیں لگتا، بڑی الجھن سی رہتی ہے، پلیز دعا کر دیجیے گا. ہر چیز ختم ہوئی ہے، ڈیتھ کارڈ ہے. اپنا روحانی علاج کرواؤ، آپ کو معاملات بہت خراب ہوئے ہوئے ہیں. میرا نام سلبیہ ہے. میں نے سر سے شادی کا پوچھا تھا، سر نے سورہ مریم پڑھنے کے لیے بتایا تھا، لیکن یہ کتنے دن پڑھنا ہے یہ بتا دیں. ابھی کنٹینیوس پڑھتی رہو، اور ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم 319 مرتبہ بھی ایک عمل کر لو. اچھا، پروین کہہ رہی ہیں کہ میرے بنتے کام رک جاتے ہیں، پلیز چیک کریں مسئلہ کیا ہے. پروین کے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ اچھا، پروین کو پتہ بھی ہے کہ اس کے اوپر جنات مسلط ہیں. کنٹینیوسلی کوئی بندہ پڑھائیاں کر رہا ہے اور آپ کے معاملات روک رہا ہے، تو جنات کا مسئلہ ہے، شیطانی مسئلہ ہے. اچھا داؤد بھائی، جن کے ساتھ یہ مسئلے ہیں، آپ کوئی تعویذ، لاکٹ یا کوئی جیم سٹون بھی آپ پرووائڈ کر کے دیتے ہاں، ہیں؟ انگوٹھی میرے پاس بلکہ آپ کے سامنے انگوٹھیاں پڑی ہوئی ہیں. انگوٹھی دم کر کے بندہ پہن لیتا ہے. ہمارے سے ہر جو ہے اسٹارز کے حوالے سے جیم سٹون مل جاتے ہیں. آپ جیم سٹون لے سکتے ہیں، ہم سے انگوٹھی لے سکتے ہیں آپ کے اسٹارز کے اکارڈنگ. اور اس انگوٹھی کی خاص بات یہ ہے کہ اس کے اوپر میں نے بہت پڑھائیاں کی ہوتی ہیں.
कम से कम जो है 8-8 घंटे 10-10 घंटे की कंटिन्यूस पढ़ाई के बाद देता हूँ, जिसके ऊपर सूरह यासीन, सूरह मुजम्मिल, मुंदरा, ढक्का, नादे अली, बहुत तस्कीर के कलाम और जादू जिनात से बचाने के लिए अच्छा, मैं आप लोगों को एक और बात यहाँ पर ऐड करता चलूँ कि ये ओरिजिनल जेमस्टोन्स हैं और ये प्रॉपर तशखीस के साथ ही दाऊद भाई जो हैं ये अंगूठियाँ आगे प्रोवाइड करते हैं। इन पे बहुत ज़बरदस्त किस्म की पढ़ाइयाँ हुई होती हैं और ये वो वाली पढ़ाइयाँ हैं जो बुज़ुर्गों की तरफ से अता होती हैं दाऊद भाई को। दाऊद भाई, एक और कमेंट आया हुआ है, एहसन नाम है, माँ का नाम नसरीन। दाऊद भाई ये बता दें, अल्लाह मुझे अपने घर दे देगा? मैं कोशिश कर रहा हूँ। बिल्कुल देगा जी, इंशाल्लाह कोशिश में लगे रहें। घर के लिए आप एक अमल कर लें, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर 100 टाइम पढ़ना शुरू कर दें। जबरदस्त। मेरी भाभी का नाम उस्मा है, भाई का नाम मुस्तकीम है, औलाद कोई नहीं है, वजीफा बता दें। अच्छा जी, आप अजवा खजूरें लें 21 और साथ आब जमजम लें। सुबह के टाइम सूरह फातिहा 41 मरतबा और सूरह इखलास 41 मरतबा पानी पे और खजूरों पे दम करके खानी शुरू कर दें। रोजाना की एक खजूर और पानी का एक घूंट। जबरदस्त। आफरीन फातिमा कानपुर यूपी से हैं और वो कह रही हैं कि सर मेरे हर काम में रुकावट रहती है, शादी भी नहीं हो रही, वजीफा बता दें। अच्छा जी, आपके कामों में भी रुकावट है, सर पे हर वक्त दबाव रहता है, सर पकड़ा रहता है, जिस्म खिंचा रहता है, मेडिटेशन भी करती हैं, रुकावटें चल रही हैं, तो आप अपने जादू के हल के लिए पहले पढ़ो, सूरह फलक पढ़ो 100 मरतबा रोजाना, 11 दिन का अमल करो और पानी पे दम करके भी पियो। सर मेरा नाम बाबर है और मेरी भी औलाद नहीं हो रही, शादी को 10 साल हो गए, प्लीज कोई अमल बता दें। बाबर, अच्छा बाबर, अल्लाह ताला आसानियाँ करें इंशाल्लाह ताला। मैं आपको एक अमल बता देता हूँ, वो आप शुरू कर दो। सूरह इखलास पढ़ो 313 मरतबा, पानी पे दम करके पियो, 21 दिन का अमल करो और अल्लाह से दुआ भी करो। वैसे रुकावटें हैं औलाद में। सर मेरी शादी कब होगी और मैरिड लाइफ कैसी रहेगी? नाम है यास्मीन भी। शादी में भी रुकावटें हैं, प्रॉब्लम है, नेगेटिव असरात हैं, सेहत भी खराब है, अपना रूहानी इलाज करवाओ। सर मेरा नाम रुबीना है, मुझे सुकून नहीं है, बताएं क्या मसला है? रोबीना को सुकून नहीं है, शैतानी असरात हैं, नेगेटिविटी है, जादू किया हुआ किसी औरत ने आपके रिश्तेदारों में से। मेरा नाम सलमा है और हर काम में रुकावट है, बीमार भी हूँ, हस्बैंड की जॉब भी चली गई है, प्लीज कोई रहनुमाई कर दे। बिल्कुल मायूसी, दिल करता है सब कुछ छोड़ के चली जाए। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 313 मरतबा पानी पे दम करके 21 दिन पानी पियो। अच्छा, एक बड़ा जबरदस्त किस्म का कमेंट आया है, लाइबा फातिमा है, वो कह रही हैं कि घर वाले शादी के लिए राजी नहीं हो रहे और 3 महीने से ख्वाब देखती हूँ रोज न्यू, समझ नहीं आती कि सोचती ज्यादा हूँ इसलिए या कोई मसला है, ये भी चेक करके बता दें। लाइबा फातिमा के साथ क्या मसला है? लाइबा फातिमा, आपके साथ मसला शैतानी चीज़ें मुसल्लत हैं, डिसार्ट हो, ख्वाहिशें पूरी नहीं हो रही, और ये देखो नींद का कार्ड है, शैतानी चीज़ें मुसल्लत हैं, रूहानी मसला है, इसका हल होना चाहिए, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है। मोहम्मद साजिद है, मदर नेम मलूका उर्फ उर्फ कौसर, डेट ऑफ बर्थ है 19/01/1988 और वो कह रहे हैं कि सर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स काफ़ी अरसे से चल रही हैं, फाइनेंशियली भी ठीक नहीं है, कोई सोल्यूशन बता दें, जादू वगैरह तो नहीं, प्लीज़ चेक करके बता दें। बिल्कुल काम रुके हुए हैं, मैजिक काला जादू है, डेवल मौजूद है और रुकावटें चल रही हैं, तो हल करवाएं आप। अच्छा दाऊद भी, नुमा नफीस हैं, वो कह रही हैं कि मेरे लिए प्लीज़ चेक कीजिएगा, गवर्नमेंट जॉब करना चाहिए या नहीं। क्या नाम है पूरा? नुमा नफीस। नुमा नफीस को क्या गवर्नमेंट जॉब? डेट ऑफ बर्थ है 17/9/2001। बिल्कुल कर सकती हैं, लेकिन अपने ही कामों में दिल ही नहीं लग रहा। कर तो सकती हैं, ऑप्शन तो है, जिस काम में हाथ डालती हैं वो काम रुक जाते हैं। दाऊद भाई बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, इतने ज़्यादा कमेंट्स हैं, कुछ इजाज़त के भी हैं। दाऊद भाई, जो इजाज़त वाले कमेंट्स हैं उनके लिए प्लीज़। बिल्कुल जी, ये नंबर चल रहा है, आप जो भी वजीफा या पढ़ाई करें व्हाट्सएप के ऊपर अपना नाम सेंड कर दें कि ये मैं पढ़ना चाहता हूँ या चाहती हूँ, फिर आप ये वजीफा शुरू कर दीजिएगा। अमल पूरा होने के बाद मैं आपको इसका कुछ सदका भी बता दिया करूँ। दाऊद भाई माशाल्लाह आपके इतने ज़्यादा चाहने वाले हैं, फॉलोअर्स हैं, आप प्लीज़ कोई एक एडवाइस या कोट ऑफ द डे आप लोगों के लिए इस वीडियो में बताते हैं जिससे लोगों को मोटिवेशन मिले, बूस्ट मिले। एंडिंग नोट हम चाहेंगे कि हम आपके एक अच्छे से नोट के जरिए करें। कोट ऑफ द लाइफ होना चाहिए, बल्कि दिल बिल्कुल के। ठीक। देखो, आप जैसी भी जिंदगी गुजार रहे हो, जिस तरह की भी जिंदगी गुजार रहे हो, अपने मामलात में हमेशा दुआ को शामिल रखें, और आपकी ज़िंदगी में कोई दुआ वाला ज़रूर होना चाहिए। जबरदस्त। मैंने तकरीबन रूहानियत में 20-25 साल में एक ही चीज़ सीखी है कि आपके पीछे अगर दुआ वाला कोई बाबा, कोई बुजुर्ग, कोई माँ की दुआ नहीं है ना,
تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. ہوں. تو کسی نہ کسی کا روحانی فیض آپ کے ساتھ ضرور ہونا چاہیے، جس کی برکات سے آپ کی زندگی دونوں جہانوں کی زندگی میں کامیابی اللہ دیں. زبردست ہو گیا. ناظرین اگر آپ داؤد بھائی سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، نمبر جو ہے اسکرین پر بلکہ پاپ اپ ہو رہا ہوگا. اسی کے ساتھ مجھے اور داؤد بھائی کو دیں اجازت. اللہ حافظ. اللہ